मोअज़्ज़िज़ सामीन ग्राम, मेरी जानिब से आपको अस्सलाम वालेकुम। हम अपने चैनल जी टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपने अभी तक हमारा अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। आज जो मैं आपको कहानी सुनाने लगा हूँ, इसका अनवान है जहन्नम के पुजारी। कब्रिस्तान की एक सुनसान अंधेरी रात। ये मुसलमान का कब्रिस्तान मालूम नहीं होता था। कब्रों पर जो कत्बे लगे थे वो तिकोने और चकोर हैं, मेहराब नुमा नहीं। किसी कत्बे पर अल्लाह और रसूल का मुबारक नाम नहीं लिखा हुआ, बल्कि हर कत्बे पर इंसानी खोपड़ी का निशान बना हुआ है। इस निशान के नीचे मरने वाले की तारीख और तारीख़ वफ़ात वो लिखी हुई है। ये किसी और ही कौम, किसी और ही फ़िरके के लोगों का कब्रिस्तान लगता है। ये बड़ा पुराना कब्रिस्तान है। कब्रों की हालत बेहद शिकस्ता हो रही है। कई कब्रों के कत्बे गिरे हुए हैं, जो गिरने से बच गए हैं वो टेढ़े होकर एक तरफ को झुक गए हैं। कब्रिस्तान एक चार दीवारी में घिरा हुआ है। ये चार दीवारी शिकस्ता और जगह जगह से टूट फूट का शिकार है। कब्रों को जाने वाला रास्ता एक ड्योढ़ी से होकर गुजरता है, जिसमें दिन के वक्त भी अंधेरा छाया रहता है। ड्योढ़ी की पेशानी पर भी खोपड़ी का निशान बना हुआ है। एक जंगली बैल ने ड्योढ़ी के आधी दीवार को ढांप रखा है। कब्रों के ऊपर अजीब शक्ल वाले डरोने दरख्तों की बेपर्ब को बाग सुर्ख टहनियाँ नीचे फैलाए हुए झुकी हुई हैं। आधी रात का वक्त है। शायद ये इस महीने की सबसे तारीक रात है। अंधेरे में कब्रों पर झुके हुए तकोन और चकोर कत्बे सायों की तरह लग रहे हैं, जो कब्रों के ऊपर झुककर साकित हो गए हैं। हर तरफ मौत की सी खामोशी और सन्नाटा छाया है। एक पुरस्रार सी धुन चारों तरफ फैली है, जिसने कब्रिस्तान की मातमी फ़िज़ा को और ज़्यादा सोगवार बना दिया है। इस खामोशी और सन्नाटे में थोड़ी थोड़ी देर बाद तभी तभी घुटी घुटी एक इंसानी आवाज़ सुनाई दी जाती है। कभी एक आवाज़ लंबी कराह में तब्दील हो जाती है। एक लम्हे के लिए आवाज़ खामोश हो जाती है। इसके बाद ठक ठक की आवाज़ आने लगती है, जैसे कोई लकड़ी के किसी तख्ते को उखाड़ने की कोशिश कर रहा हो। कब्रिस्तान की इस पुरस्रार खामोशी में ये रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ एक कब्र के अंदर से आ रही थी। ये ताज़ा बनी हुई कब्र थी। लगता था कोई इस मैयत को दफन किए शायद 6-7 घंटे ही गुजरे हों। छिड़काव की वजह से कब्र की मिट्टी अभी तक गीली है। इस पर चंद एक ताज़ा फूल के हार भी पड़े हुए हैं। आवाज़ इसी कब्र के अंदर से आ रही थी। क्या इस कब्र में किसी को ज़िंदा दफन कर दिया गया है, या मरने के बाद मुर्दा कब्र में ज़िंदा हो गया था? इस सवाल के जवाब के लिए हम आपको थोड़ा पीछे लिए चलते हैं। ये कब्र एक ऐसे इंसान की थी जिसका नाम जमशेद था। इसका ताल्लुक़ आतिश परस्तों के एक कदीम फ़िरके से था। इस फ़िरके के लोग मरने वालों को आतिश परस्तों के आम रिवाज के बरखिलाफ़ ज़मीन में दफन करते थे। आतिश परस्तों के इस फ़िरके के सिर्फ़ चंद ही लोग यहाँ बाकी रह गए थे। इन आतिश परस्तों में काले जादू और टूने का इल्म का रिवाज था। ये लोग सैकड़ों बरस पहले वस्ती एशिया के एक मुल्क से नकल मकानी करके भारत में आकर आबाद हो गए थे। इनमें से चंद एक ख़ानदान पाकिस्तान बनने से पहले पंजाब और सिंध में आकर आबाद हो गए थे। ये बड़े मेहनती और दयानतदार कारोबारी लोग थे, मगर इनमें से कुछ घराने ऐसे थे जिन्होंने जादू टूने और बदरूहों को हाजिर करने के लिए और इनसे सफली काम लेने का धंधा शुरू कर दिया था। जमशेद का ताल्लुक़ एक ऐसे ही आतिश परस्तों के मुनहरिफ कबीले के ख़ानदान से था, जो पाकिस्तान के एक दूर दराज गाँव में आबाद थे। जमशेद ख़ानदान के दूसरे लोग वो एक छोटा मोटा कारोबार किया करते थे, मगर जमशेद ने रातों रात अमीर बनने और बग़ैर हाथ पांव फैलाने के दुनिया की दौलत जमा करने के लिए सफली और काले जादू की किताबों को पढ़ना शुरू कर दिया। इनके घर में काले जादू की पुरानी किताब थी। जमशेद इस किताब को कई बार पढ़ता और इसे लेकर दूर दराज गांव से लाहौर शहर में आ गया। ये सन 1965 के बाद का वाक़या है। लाहौर में आकर जमशेद ने शहर के एक कॉलोनी में मकान किराए पर ले लिया।
اور مکان کے باہر جمشید عامل کا چھوٹا سا بورڈ لگا کر جادو ٹونے کا دھندا شروع کر دیا۔ ضعیف الاعتقاد لوگ تو دنیا کے ہر معاشرے میں پائے جاتے ہیں، چنانچہ ایسے لوگ بھی جمشید کے پاس اپنے مسائل لے کر آنے لگے۔ ان میں ضعیف الاعتقاد عورتیں زیادہ ہوتی تھیں۔ جمشید انہیں جادو ٹونا بتاتا، تعویذ لکھ کر دیتا، ان سے بھاری فیس وصول کرتا۔ جس کا کام اتفاق سے ہو جاتا جمشید انہیں جادو ٹونا بتاتا، تعویذ لکھ کر دیتا اور ان سے بھاری فیس وصول کرتا۔ جس کا کام اتفاق سے ہو جاتا وہ جمشید کا اور زیادہ عقیدت مند بن جاتا۔ جس کا کام نہ ہوتا وہ یہی سمجھتا کہ شاید اس سے ہی کوئی غلطی ہو گئی ہے، اس میں عامل کا کوئی قصور نہیں ہے۔ کچھ ہی عرصے بعد جمشید کافی خوشحال ہو گیا۔ وہ 30-35 سال کا بھرپور صحت مند نوجوان تھا۔ شادی اس نے نہیں کی تھی، وہ دنیا کی دولت مند ترین انسان بننے کا خواب دیکھ رہا تھا اور کسی ایسے ہی گھرانے کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ یہ جمشید کا ایک دیرینہ خواب تھا، جو خواب ابھی پورا نہیں ہوا تھا۔ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ یہ خواب صرف کالے جادو کے کسی کارگر ٹونے اور ٹوٹکے سے ہی پورا ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ کسی نہ کسی بدرو یا بھوت کو قابو کر کے اس کے ذریعے بینکوں اور بینک کے لاکروں اور دولت مند لوگوں کی تجوریوں میں رکھی ہوئی دولت حاصل کرے۔ جمشید ایسے ہی کسی بدرو یا جن کی تلاش میں لگ گیا۔ جمشید نے ایک کالے جادو کی کتاب میں ایک افریتی نام کی بدروح کے بارے میں پڑھا کہ یہ بدروح اتنی طاقتور ہے کہ اسے دنیا کے سارے دفن شدہ خزانوں کا علم ہے۔ اگر یہ قابو میں آ جائے تو آدمی ساری دنیا کی دولت حاصل کر سکتا ہے۔ کتاب میں لکھا تھا کہ افریتی بدروح کو قابو کرنے کے واسطے کالے جادو کا ایک چلہ کرنا پڑتا ہے، لیکن اس میں ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ اگر اس چلے میں ذرا سی بھی کمی رہ جائے اور کالے جادو کا عمل الٹا پڑ جائے تو چلہ کرنے والا ایک ایسی اذیت ناک مصیبت میں پھنس جائے گا کہ جس سے اسے قیامت تک چھٹکارا نہ ملے گا۔ اس کتاب میں کالے جادو کے چلے اور وہ منتر بھی درج تھے اور لکھا تھا کہ یہ چلہ آتش پرستوں کے منحرف فرقے کے مرد یا عورت قبر میں بیٹھ کر اس کی کھوپڑی پر موم بتی جلا کر کیا جائے گا۔ اس کتاب میں کالے جادو کے چلے کے وہ منتر بھی درج تھے اور یہ بھی لکھا تھا کہ یہ چلہ آتش پرستوں کے منحرف فرقے کے مردہ عورت یا مردہ مرد کی قبر میں بیٹھ کر اس کی کھوپڑی پر موم بتی جلا کر کیا جائے گا۔ عامل جمشید نے اس وقت افریتی بدروح کو قابو کرنے کے لیے چلہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ بھول گیا کہ اگر چلے اور کالے جادو کا عمل الٹا پڑ گیا تو وہ کسی اذیت ناک عذاب میں گرفتار ہو سکتا ہے۔ اس کو صرف اتنا یاد تھا کہ کالے جادو کے اس عمل کا چلہ کاٹنے کے بعد ایک ایسی بدروح اس کے قابو میں آ جائے گی جو اس کے حکم کی غلام ہوگی اور اس کے ایک اشارے پر شہر کے تمام بینکوں کے نیچے زیر زمین دفن شدہ خزانوں اور ساری دولت کو اس کے قدموں میں لا کر ڈھیر کر دے گی۔ پھر وہ شہر کے مضافات میں اپنا ایک عالی شان بنگلہ بنا کر اس میں عیش کی زندگی بسر کرے گا۔ اس کے پاس نئے ماڈل کی گاڑیاں ہوں گی اور وہ یورپ امریکہ کی سب سے حسین ترین ماڈل گرل سے شادی کر لے گا۔ دنیا کے ہر شہر میں اس کے عالی شان بنگلے ہوں گے۔ یورپ کے اخباروں اور رسالوں میں حسین ترین ایکٹریسوں اور ماڈل گرلز کے ساتھ اس کی تصویریں چھپیں گی اور کوئی تعجب نہیں کہ دنیا کے امیر ترین انسانوں میں اس کا شمار کیا جائے گا۔ یہ عامل جمشید کا خواب تھا جسے وہ ہر حالت میں پورا کرنے کا ارادہ کر چکا تھا، اپنے انجام سے بے خبر۔ جس فرقے سے جمشید کا تعلق تھا، آتش پرستوں کی اس منحرف فرقے کا یہ عقیدہ تھا کہ جو کچھ بھی ہے اس دنیا میں اس کے آگے ہی کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے سب اسی دنیا میں مل جائے گا۔ جتنی خوشیاں اور غم ہیں صرف اس فانی دنیا تک ہی محدود ہیں۔ مرنے کے بعد ایک پردہ گر جاتا ہے اور آگے اندھیرا ہی اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اگرچہ یہ حقیقی آتش پرست فرقے کے عقیدے کے خلاف تھا، کیونکہ حقیقی آتش پرست دوزخ اور جہنم کو بھی مانتے ہیں۔ ان کا عقیدہ تھا کہ مرنے کے بعد انسان کے اعمال کا حساب کتاب ہوتا ہے اور اس کی روح کو اس کے اعمال کے مطابق بہشت یا دوزخ مل جاتی ہے۔ لیکن کالے جادو کے عامل جمشید کے فرقے کے لوگ حقیقی فرقے سے الگ ہو گئے تھے اور ان کے عقائد کو نہیں مانتے تھے۔ حقیقی مرنے والوں کے نزدیک یہ کفر تھا اور حقیقی آتش پرستوں کے نزدیک یہ کفر کا ایک گھٹیا ترین عمل تھا۔ عامل جمشید کی کفر کی دلدل میں ڈوب چکا تھا
اور دولت کی حوث نے اس کو اتنا اندھا کر دیا تھا کہ یہ بھول گیا تھا کہ وہ کفر کے جس راستے پر چل پڑا ہے اس کا انجام عبرتناک ہلاکت کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ جمشید لاہور کے مضافاتی کالونی کے مکان میں اکیلا رہتا تھا۔ اس نے کسی کو اپنا ہمراز یا ہم دوست یا ہم نوالا یا ہم پیالہ کسی کو نہ بنایا تھا۔ محلے والوں سے بھی اس کی معمولی سی سلام دعا تھی۔ محلے والے بھی جمشید کو عامل زیادہ پسند نہیں کرتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ آدمی کافروں والے جادو ٹونے کرتا ہے۔ عامل جمشید کفر کی دلدل میں ڈوب چکا تھا۔ دولت کی ہوس نے اس کو اتنا اندھا کر دیا تھا کہ وہ بھول گیا تھا کہ وہ کفر کے جس راستے پر چل پڑا ہے اس کا انجام عبرتناک ہلاکت کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ جمشید لاہور کے مضافاتی کالونی کے مکان میں اکیلا رہتا تھا۔ نے کسی کو اپنا دوست یا ہمراز نہ بنایا تھا۔ محلے والوں سے بھی اس کے معمولی سی سلام دعا تھی۔ محلے والے بھی جمشید عامل کو زیادہ پسند نہیں کرتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ آدمی کافروں والے جادو ٹونے کرتا ہے۔ چونکہ عامل جمشید کے جادو ٹونے سے کسی کو کبھی نقصان نہ پہنچا تھا، اس لیے محلے والے بھی درگزر سے کام لے رہے تھے۔ جمشید نے گھر کے کام کاج کے واسطے ایک غیر مسلم ادھیڑ عورت کو ملازمہ رکھ لیا تھا جو اس کے لیے کھانا وغیرہ پکایا کرتی تھی۔ جمشید اس رانی نامی عورت سے زیادہ بات نہ کرتا تھا